अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज जुम्मा 21 अगस्त 2026 है। इस्लामिक तारीख़ के हिसाब से आज 7 रबी अव्वल 1448 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। वंदे मातरम गाने को लेकर मुल्क में जारी बहस के दरमियान बहुजन समाज पार्टी की सरबराह मायावती ने आज जुम्मे को कहा कि इसके इर्द गिर्द की सियासत, चाहे मुकम्मिल गाना, सिर्फ इसके पहले 2 बंद या इसमें से कोई भी गाना सही नहीं है। मायावती ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर आज जुमे की सुबह लिखा कि इस वक्त मुल्क में जारी सियासत इस बारे में कि आया मुकम्मिल वंदे मातरम गाना है या सिर्फ पहले 2 बंद यानी पैराग्राफ, या इसे बिल्कुल नहीं गाना है, ये ठीक नहीं है। और इस मामले में हमारी पार्टी का मौक़िफ़ यह है कि पार्लियामेंट में मंजूर शुदा कानून वंदे मातरम गाने के लिए पहले नहीं गाना है। मायावती ने कहा कि इस तरह के बयानात से पहले अवामी मफादात के लिए काम करना चाहिए। जम्मू कश्मीर में मुतअद्दिद सिक्योरिटी एजेंसियों ने आज जुमे को राजौरी पुंछ कौमी शाहरा पर सख्त निगरानी कर रहे हैं, क्योंकि बाबा बुद्धा अमरनाथ यात्रा अपने 5वें दिन में दाखिल हो गई, जिसका मकसद तमाम मुसाफिरों के लिए महफूज नकल व अमल को यकीनी बनाना। सालाना बाबा बुद्धा अमरनाथ यात्रा का काफिला सख्त हिफाजती प्रोटोकॉल के तहत राजौरी पहुंचा है। सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस फारूक खैसर ने काफिले की बाहिफाजत आमद की तस्दीक करते हुए कहा कि मुकामी प्रिंट मीडिया, ब्रॉडकास्ट चैनल्स और डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के जरिए अवामी खलल को कम करने के लिए जामे मशवरे तकसीम किए गए हैं। कई सिख मजहबी और सियासी तंजीमों ने सिख कैदियों की रिहाई का मुतालबा किया है, जिन्होंने अपनी कैद की मुद्दत पूरी कर ली। आज जुमे को पंजाब में दोपहर 2 बजे तक रियासत भर बंद का ऐलान किया गया है। भारी हिफाजती इक़दाम के दरमियान यह बंद मनाया जा रहा है। किसान तंजीमों, श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी, श्रोमणी अकाली दल अमृतसर, वारिस पंजाबी और दीगर की हिमायत के बावजूद बंद का असर सुबह के वक्त जुज़वी रहा। ताहम अभी तक तशद्दुद की कोई इत्तला नहीं है। एक सीनियर पुलिस एहलकार ने यहाँ INS से बात करते हुए यह बात बताई। कम्युनल हार्मनी का एक पैगाम देते हुए रक्षाबंधन सिर्फ भाइयों और बहनों के दरमियान मोहब्बत का त्यौहार नहीं, बल्कि भाईचारा, हमआहंगी और इत्तेहाद का एक धागा है जो दिलों को जोड़ता है। रायपुर में एक मुस्लिम खानदान तकरीबन 30 सालों से राखियां बनाने और बेचने के कारोबार में मसरूफ़ हैं। फ़िरक़ाराना हमआहंगी की एक मुतासिरकुन मिसाल पेश करते हुए दानिश आलम अपने पूरे ख़ानदान के साथ गुज़िश्ता 32 सालों से राखियों की तैयारी और फ़रोख्त का कारोबार कर रहे हैं। वालिद की एक मामूली कोशिश के तौर पर जो चीज़ शुरू हुई थी वो अब पूरे ख़ानदान की पहचान बन चुकी है। दानिश अपनी माँ, भाइयों और बहनों के साथ रक्षाबंधन से 4 महीने पहले राखियां बनाना शुरू कर देते हैं और त्यौहार भी बड़े जोश खरोश और शान और शौकत से मनाते हैं। ख़ानदान का मानना है कि यह त्यौहार भाईचारा, हमआहंगी और हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का एक धागा है जो दिलों को इकट्ठा करता है। मैन्युफैक्चरिंग और दुकानदार दानिश आलम ने कहा, मैं जब से बहुत छोटा था, तकरीबन 32 साल से राखियाँ बना रहा हूँ। मेरे वालिद ने यह काम शुरू किया और हम तब से इसे आगे बढ़ा रहे हैं। अगरचे हम मुस्लिम कम्युनिटी से आते हैं, रक्षाबंधन एक खूबसूरत त्यौहार है जिसे हर बरादरी को मनाना चाहिए। दानिश ने मजीद वजाहत की कि वो इन लोगों की हिमायत नहीं करते जो ये पूछते हैं कि वो मुस्लिम कम्युनिटी के रुकन के तौर पर क्या कर रहे हैं। नीट और UGC NET जैसे अहम इम्तिहानात का इनेकाद करने वाला इदारा नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जो पहले ही कई तनाज़ात में घिरा हुआ है, एक नए तनाज़े में फंस गई है। UGC NET के जो 3 पर्चे खामियों की बिना पर मनसूख किए गए हैं, इनके ताल्लुक से इंकशाफ आया कि वो AI से बनाए गए थे। टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट के मुताबिक मुख्तलिफ मौज़ूआत के माहिरीन और NTA के साबिक़ अहदेदारों ने मनसूख किए गए 3 पर्चों की गलतियों को इंसानी जांच पड़ताल की कमी का नतीजा करार दिया। NTA ने मुतनाज़ा सवालिया पर्चों की तैयारी में जनरेटिव AI के इस्तेमाल की तरदीद की है। NTA के डायरेक्टर जनरल अभिषेक सिंह ने मीडिया से बात करते हुए सफाई दी है कि सवालिया पर्चों की तैयारी के बाद इनकी इंसानी नज़रसानी हुई है, ताहम उन्होंने ये वजाहत नहीं की कि फिर ये गलतियाँ कैसे नज़रअंदाज हो गई। रियासत मध्य प्रदेश में यकसा सिविल कोड के खिलाफ मुस्लिम बरादरी की जानिब से रियासत के तकरीबन 50 अजला में एहतजाज दर्ज कराया गया और सदर जमहूरिया हिंद द्रौपदी मुर्मू के नाम याददाश्तें पेश करके यकसा सिविल कोड को वापस लेने का मुतालबा किया गया। एहतजाज की अपील कांग्रेस के रुकन असम्बली आरिफ मसूद ने की थी, जिसके बाद मुख्तलिफ अजला के ज़िले सदर मुकामात पर मुजाहिरीन जमा हुए। कई मुकामात पर ख्वातीन ने भी एहतजाज में शिरकत की। भोपाल में 21 रुकनी वफ़द ने कलेक्टर दफ्तर पहुँचकर सदर जमहूरिया के नाम याददाश्त पेश की और यकसा सिविल कोड के निफाज पर अपने एतराज़ात दर्ज कराए। रियासत भर में एहतजाज से कबल 12 से 20 अगस्त तक मुहिम चलाने का ऐलान किया गया था। नीट पेपर लीक के खिलाफ जंतर मंतर पर एहतजाज के दौरान 20 जुलाई को पार्लियामेंट मार्च के वक्त तलबा के खिलाफ पुलिस कार्रवाई में मजालिम की जांच के लिए सुप्रीम कोर्ट ने 5 रुकनी आला इख्तियारी कमेटी तश्कील दे दी है। कमेटी की क़यादत सुप्रीम कोर्ट के साबिक़ जज जस्टिस R सुभाष रेड्डी करेंगे, जबकि पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट के साबिक़ चीफ जस्टिस रवि शंकर झा, दिल्ली हाई कोर्ट के साबिक़ जज जस्टिस शैलेंद्र कौर, CBI के साबिक़ डायरेक्टर ऋषि कुमार शुक्ला और मेघालय के रिटायर्ड DGP
LR بشنوئی شامل ہیں۔ چیف جسٹس سوریا کانت کی سربراہی میں جسٹس جوئے مالا باگچی اور جسٹس وی موہنا پر مشتمل 6 رکنی بینچ نے یہ حکم ان درخواستوں پر سماعت کے بعد دیا جن میں 20 جولائی کو مظاہرین کے خلاف پولیس کی مبینہ زیادتیوں کا چیلنج کیا گیا تھا۔ ریاست مدھیہ پردیش کے ضلع برہانپور کے اسیر گڑھ قلعے میں ناگ پنچمی کے موقع پر قلعے کے اندر واقع تاریخی جامع مسجد کے صحن میں گربا کھیلا گیا۔ تاریخی جامع مسجد کے صحن نے گربا کھیلنے کے لیے انتخاب نے تنازع پیدا کر دیا۔ اس مقام کی تاریخ اور مذہبی اہمیت کی وجہ سے سوشل میڈیا پر توجہ مبذول کرائی گئی۔ مسجد کے احاطے میں بے حرمتی کے واقعات پیش آئے ہیں۔ ریاست مدھیہ پردیش میں غیر قانونی قبضوں کے نام پر ایک مہم کے طور پر ضلعی حکام اور بلدیہ کی مشترکہ کارروائی کے دوران مسلمانوں کے 50 مکانات و دکانات کو منہدم کر دیا گیا۔ یہ کارروائی پولیس کی بھاری بندوبست کے سائے میں شہر بھوپال کے علاقے نڈیال کھیڑا علاقے کے وارڈ نمبر 12 میں انجام دیا گیا۔ بلدی حکام نے ہائی کورٹ کے حکم کی روشنی میں کارروائی کرتے ہوئے بتایا کہ یہ غیر قانونی قبضہ خانگی اراضی پر کیے گئے تھے۔ کسی بھی قسم کی مخالفت یا جھگڑے کو روکنے کے لیے پولیس کی بھاری نفری کو تعینات کیا گیا تھا۔ حالانکہ بتایا گیا کہ 40 سالوں سے یہاں پر لوگ مقیم تھے۔ ایک مقامی رہائشی فرا نے بتایا کہ انہیں اپنے گھروں کو مسمار کرنے کے حوالے سے کوئی پیشگی اطلاع نہیں دی گئی تھی۔ ان کے بقول گھروں کو ہٹانے کا اعلان کارروائی شروع ہونے سے صرف 4 گھنٹے قبل دیا گیا۔ واضح ہے کہ بھارتیہ جنتا پارٹی حکمرانی والی ریاستوں میں مسلمانوں کے ساتھ اس طرح کا ناروا سلوک کیا جا رہا ہے۔ ان کے املاک کو بلڈوزر کے ذریعے ختم کیا جا رہا ہے۔ اس طرح کے واقعات پر کوئی مسلم لیڈر آگے آنے بھی تیار نہیں ہے۔ آخر وجہ کیا ہے؟ مسلم قیادت خاموش تماشائی کیوں بنی ہوئی ہے؟ ناظرین، ان سب پر آپ کی کیا رائے ہے؟ مسلمانوں کو اس طرح کے واقعات پر کیا لائحہ عمل تیار کرنا چاہیے؟ اپنے خیالات کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جاری کشیدگی کے بیچ دارالحکومت نئی دہلی میں پاکستانی ہائی کمیشن کے ویزا سیکشن کے قریب موجود غیر قانونی قبضوں کے خلاف کارروائی کی گئی۔ رپورٹ کے مطابق نئی دہلی میں واقع پاکستانی ہائی کمیشن کے ویزا سیکشن کے آس پاس کچھ ایسے ڈھانچے موجود تھے جو مقررہ احاطے کی حدود سے باہر تھے۔ انہیں غیر قانونی قرار دیتے ہوئے متعلقہ ایجنسیوں نے کارروائی کی اور JCB کے ذریعے ہٹا دیا۔ واضح ہے کہ دہلی میں کی گئی اس کارروائی کا وقت بہت اہم ہے۔ چند روز قبل اسلام آباد میں ہندوستانی ہائی کمیشن کے باہر نصب پارکنگ پولز کو پاکستانی حکام نے ہٹا دیا تھا۔ اس کے بعد دہلی میں پاکستانی ہائی کمیشن کے باہر مبینہ تجاوزات ہٹانے کی کارروائی سامنے آئی ہے۔ اس لیے دونوں واقعات کو ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جاری جوابی انتقامی اور انتظامی اقدامات کے تناظر میں دیکھا جا رہا ہے۔ جھارکھنڈ ہائی کورٹ نے جھارکھنڈ پبلک سروس کمیشن کے امتحانات کو منسوخ کرنے کے ہیمنت سورین حکومت کے فیصلے پر عبوری روک لگا دی۔ عدالت کے اس حکم سے ان امتحانات میں کامیاب ہوئے امیدواروں کو بڑی راحت ملی ہے۔ ذرائع کے مطابق عدالت نے ریاستی حکومت کے معاملے میں 15 دن کے اندر جواب داخل کرنے کی ہدایت دی۔ عدالت نے واضح کیا کہ جب تک معاملے کی اگلی سماعت نہیں ہو جاتی حکومت کی جانب سے امتحانات منسوخ کرنے کا فیصلہ نافذ نہیں ہوگا۔ اتر پردیش کے مختلف اضلاع میں تعلیمی اداروں کی بد انتظامی، اساتذہ کی کمی اور بنیادی سہولیات کے فقدان کے خلاف طلباء کے احتجاج کے بعد ریاستی حکومت نے سخت موقف اختیار کیا ہے۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے لکھنؤ، اعظم گڑھ، مہوبہ، ہمیرپور، اناؤ اور دیگر اضلاع میں ہوئے مظاہروں کا سنجیدگی سے نوٹس لیتے ہوئے مسائل کے فوری حل اور متعلقہ افسران کی جواب دہی طے کرنے کی ہدایت دی۔ حکومت نے تعلیمی اداروں کی نگرانی کے لیے وزیر اعلیٰ دفتر کے افسران کو نوڈل آفیسر مقرر کرنے کا فیصلہ کیا۔ بنیادی، ثانوی، اعلیٰ، تکنیکی و پیشہ ورانہ تعلیم کے ساتھ سماجی بہبود اور محنت کے محکموں کے تحت چلنے والے تعلیمی اداروں کی بھی باقاعدہ نگرانی کی جائے گی۔ ریاست مہاراشٹر میں دکاندار اب صارفین کی ضرورت کے مطابق بڑے ڈبے، ٹینک یا کنٹینر سے تیل نہیں دے سکیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آدھا لیٹر، 1 لیٹر یا گاہک کو جتنا تیل درکار ہے بیچنے کا رواج بند ہو رہا ہے۔ حکومت نے کھلے کوکنگ آئل کی فروخت پر پابندی عائد کر دی ہے۔ FDA کمشنر تکارام منڈے نے یہ جانکاری دی۔ اب تک مہاراشٹر بہت سی دکانوں میں گاہک اپنی ضرورت اور بجٹ کے مطابق کھلا کھانا پکانے کا تیل خریدتے تھے۔ دکاندار بڑے کنٹینر سے تیل نکال کر گاہکوں کو بوتلوں یا دوسرے ڈبوں میں دیتے تھے۔ کسی کو آدھا لیٹر، کسی کو 1 لیٹر، کسی کو 1 لیٹر کی ضرورت تھی۔ یہ طریقہ خاص طور پر کم مقدار میں تیل خریدنے والے صارفین کے لیے آسان تھا۔ نئے فیصلے کے بعد یہ سسٹم بند کر دیا گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ تبدیلی تیل کی خریداری میں نہیں بلکہ اس کی فروخت کے طریقے میں ہے۔ اس فیصلے کے بعد صارفین کو خوردنی تیل منظورہ شدہ پیکیجنگ میں خریدنا ہوگا۔ اس کا مطلب ہے کہ دکان پر جا کر بڑے ڈبے سے تیل خریدنے کے بجائے انہیں پیک شدہ تیل خریدنا پڑے گا۔ تیل خریدتے وقت صارفین کو پیکیج یا بوتل پر موجود معلومات کو ضرور چیک کرنا چاہیے۔ اس میں کمپنی کا نام، مقدار اور دیگر پیکیجنگ کی معلومات شامل ہوں گی۔ اس کا مطلب ہے کہ اب صارفین کے لیے کھلے تیل کے بجائے پیکیجنگ کی بنیاد پر تیل خریدنا زیادہ اہم ہوگا۔ اس فیصلے کا براہ راست اثر دکانداروں پر پڑے گا۔
تلنگانہ میں ووٹر لسٹوں کی جامع نظرثانی یعنی SIR عمل کے دوران مسودہ ووٹر لسٹ کی اجرائی کا پہلا مرحلہ مکمل ہو گیا۔ اس کے بعد نوٹسیں جاری کرنے کا عمل بھی شروع ہو گیا ہے۔ اس دوران لاکھوں ووٹرز کے لیے ایک راحت کی خبر سامنے آئی ہے۔ چیف الیکٹورل آفیسر سی سدرشن ریڈی نے فیلڈ لیول کے الیکٹورل رجسٹریشن آفیسرز کو واضح ہدایت جاری کی ہے کہ ووٹرز کے نام کے اسپیلنگ میں معمولی تضادات پر نوٹس جاری نہ کریں۔ اس فیصلے سے ریاست کے لاکھوں ووٹرز کو بڑی راحت ملی ہے جو نوٹس اور دفاتر کے چکر لگانے کے خوف میں مبتلا تھے۔ ریاستی الیکشن کمیشن نے مسودہ ووٹر لسٹ میں شامل 2,64,87,213 ووٹرز میں سے پہلے مرحلے میں 92,87,577 یعنی 35% ووٹرز کو نوٹس جاری کرنے کا تخمینہ لگایا تھا۔ ان میں سے 31,86,000 غیر میپنگ ووٹرز جنہوں نے 2002 کی SIR لسٹ کے مطابق اپنے والدین یا ان کے والدین سے اپنے نام کا اندراج صحیح نہیں کرایا تھا۔ اس کے علاوہ اور 60,50,918 بے ضابطگیاں والے ووٹر شامل تھے۔ تاہم چیف الیکٹورل آفیسر کے دفتر نے محسوس کیا کہ اگر یکمشت 92 لاکھ سے زائد ووٹرز کو نوٹسیں بھیجے گئے تو ERO دفاتر پر ہزاروں کا ہجوم امڑ پڑے گا جس سے شدید بدنظمی پیدا ہوگی۔ چنانچہ حکم دیا گیا ہے کہ نام یعنی SIR نیم میں معمولی عملاً کی غلطی کو EROs اور RVOs خود اپنے طور پر درست کریں گے۔ جن ووٹرز کے نام یا ان کے والدین کے نام 2002 کی فہرست میں ملتے ہیں یا انہیں اہل ووٹر تسلیم کر کے فائنل لسٹ میں برقرار رکھا جائے گا۔ نائب صدر نشین و صدر ٹمریز محمد فہیم قریشی نے بی شفیع اللہ IFS سیکریٹری حکومت محکمہ اقلیتی بہبود کی ہمراہ ٹمریز کے بہادرپورہ گرلز 1 اور گولکنڈہ گرلز جونیئر کالج سینٹر آف ایکسیلنس کا اچانک معائنہ کیا۔ معائنے کے دوران تعلیمی کارکردگی، صفائی، ہاسٹل کی سہولیات اور انتظامی امور کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ طلبہ اور اسٹاف سے بات چیت کے دوران مقامی عہدیداروں کو ہدایت دی گئی کہ صفائی کے اعلیٰ معیار، طلبہ کی حفاظت اور صحت مند تعلیمی ماحول کو یقینی بنایا جائے۔ انہوں نے خاص طور پر فیکلٹی اور انتظامیہ پر زور دیا کہ اس سال طلبہ کو بہترین نتائج حاصل کرنے کے لیے بھرپور تعاون اور رہنمائی فراہم کی جائے۔ قلعے گولکنڈے کے عقب میں واقع 18 سیڑھی علاقے میں واقع قبرستان کے پاس قطب شاہی دور کی سرنگ غیر قانونی کھدائی میں دریافت ہوئی ہے۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین اور رکن پارلیمنٹ اسد الدین اویسی کی ہدایت پر کوثر محی الدین رکن اسمبلی کاروان نے اس کی اطلاع مقامی نوجوانوں سے ملتے ہی آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا کے سپرنٹینڈنٹ کو پیش کی۔ رکن اسمبلی کاروان نے کلکٹر حیدرآباد ڈاکٹر پرینکا، کمشنر GHMC RV کنن اور کمشنر پولیس حیدرآباد VC سجنار کو بھی اطلاع دی۔ بتایا جاتا ہے کہ 18 سیڑھی علاقے آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا کی جائیداد ہے جس پر فوج کی تربیت جاری تھی۔ فوجی حکام کی جانب سے آثار قدیمہ کے علاقے میں غیر قانونی کھدائی پر ایک طویل سرنگ دریافت ہوئی جس کی اطلاع کے ساتھ ہی گولکنڈہ اور آس پاس کے لوگ بڑی تعداد میں جمع ہو کر سرنگ کو دیکھنے لگے۔ رکن اسمبلی کاروان نے DCP ویسٹ زون اور ACP گولکنڈے سے بات کر کے اس جگہ پر پولیس پکٹ کو مقرر کروایا۔ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر آل انڈیا قرات اکیڈمی کے صدر و خطیب عیدگاہ گنبدان قطب شاہی گولکنڈہ مولانا قاری سید متین علی شاہ قادری کی سرپرستی میں دوسرا بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد عمل میں لایا گیا ہے۔ جناب افسر قادری کے بموجب اس کیمپ کا افتتاح بھی مولانا قاری سید متین علی شاہ قادری کے ہاتھوں عمل میں آیا۔ یہ کیمپ آج جمعہ 21 اگست کو مسجد اختری رسالہ بازار گولکنڈہ قلعے میں صبح 9 بجے سے شام 6 بجے تک منعقد ہوا۔ بلڈ ڈونیشن کیمپ خاص طور پر تھیلیسیمیا کے مریضوں کی مدد کے مقصد سے منعقد کیا گیا ہے جنہیں علاج کے دوران باقاعدگی سے خون کی ضرورت ہوتی ہے۔ مولانا قاری سید متین علی شاہ قادری نے صحت مند اور اہل افراد سے اپیل کی ہے کہ وہ بڑی تعداد میں کیمپ میں شرکت کرتے ہوئے خون کا عطیہ دیں کیونکہ ایک خون کا عطیہ کسی ضرورت مند مریض کے لیے قیمتی زندگی کا سہارا بن سکتا ہے۔ مولانا کے مطابق میلاد کے بابرکت موقع پر اس اقدام کا مقصد انسانیت، ہمدردی اور سماجی ذمہ داری کے جذبے کو فروغ دینا ہے۔ بلڈ ڈونیشن کیمپ کے دوران رضاکار اور منتظمین موجود رہیں گے اور خون عطیہ کرنے والوں کی رہنمائی اور سہولت کے لیے ضروری انتظامات کیے گئے ہیں۔ گولکنڈہ قلعہ، رسالہ بازار اور اطراف کے علاقوں کے عوام سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں شرکت کرتے ہوئے اس خون کے عطیہ کیمپ کو کامیاب بنائیں۔ تاریخی چار مینار کے قریب گولی سوڈے کی بنڈی میں دھماکہ ہوا ہے جس کے نتیجے میں 2 افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہے۔ عینی شاہدین کے مطابق چار مینار کے قریب مندر کی سمت ایک گولی سوڈے کی بنڈی میں دھماکہ پیش آیا جس سے افراتفری مچ گئی۔ اس دوران قریب میں موجود 2 افراد زخمی ہو گئے جن میں سے ایک شخص کے کان میں سے خون نکلتا ہوا دیکھا گیا۔ شبہ کیا جا رہا ہے کہ یہ ٹورسٹ تھے جو واقعے کے بعد وہاں سے چلے گئے۔ دھماکے کے بعد مقامی افراد میں تشویش کی لہر دوڑ گئی۔ اطلاع ملتے ہی رکن اسمبلی چار مینار ذوالفقار علی مقام واقعے پر پہنچ گئے۔ ان کے ہمراہ سابق مجلسی کارپوریٹر سہیل قادری بھی موجود تھے۔ انہوں نے پولیس عہدیداروں سے بات چیت کرتے ہوئے انہیں تفصیلات سے واقف کرایا۔ بتایا گیا کہ چار مینار کے اطراف و اکناف لاٹ بازار، موتی گلی، مدینہ سرکل، پٹیل مارکیٹ،
स्वीट कॉर्न वगैरह के 500 तक 600 बंडियां मौजूद है जिसमें छोटे सिलेंडर्स का इस्तेमाल किया जाता है। रियासत के इस चैनल के जरिए कई मरतबा इस तरह के सिलेंडर्स खतरनाक होते हैं जिससे हादसात का खतरा लाहक होने की खबरें चलाई गई है, लेकिन अगर तब एहतियात बरती जाती तो आज ये हादसा पेश नहीं आता था। मजलिस के रुकने असेंबली ने भी पुलिस से इस सिलसिले में नुमाइंदगी की और कहा कि इस तरह के हुजूमी मुकामात पर सिलेंडर्स खतरनाक होते हैं जिससे हादसात का खतरा लाहक है। अवामी जान व माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इन बंडियों को वहाँ से हटाया जाए। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी अपने बास काबीना रुफ़क़ा, अरकान असेंबली और दीगर कायदीन के हमरा लंदन में क़ायद ऐवान मुक़न्नना मजलिस पार्टी अकबरुद्दीन अवैसी की दुख्तर बैरिस्टर फ़ातिमा अवैसी की निकाह तकरीब में शिरकत किए हैं। तेलंगाना के वज़ीर आला जो कि 10 दिन तवील दौरे पर बरतानिया और अमेरिका के दौरे के लिए रवाना हो गए। बताया जा रहा है कि वज़ीर आला अपने दौरे लंदन के दौरान बैरिस्टर फ़ातिमा अवैसी के निकाह की तकरीब में शिरकत किए। वज़ीर अखिलेती बहबूद तेलंगाना मोहम्मद अज़हरुद्दीन भी शादी में शिरकत के लिए लंदन पहुँचे। इसके अलावा कई अरकान असेंबली, कानून साज कौंसिल और सियासी जमातों से ताल्लुक़ रखने वाले कायदीन भी लंदन में मौजूद हैं जो कि अकबरुद्दीन अवैसी की दुख्तर की शादी की तकरीब जो लंदन में मुनक़िद हुई इसमें शिरकत की। वज़ीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी के दौरे बरतानिया, लंदन व अमेरिका के प्रोग्राम में अकबरुद्दीन अवैसी की दुख्तर के निकाह में शिरकत को शामिल नहीं किया गया, लेकिन कहा गया है कि वो इस तकरीब में शिरकत के अलावा लंदन में फ़ुटबॉल मैच का भी मुशाहिदा कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि लंदन में मुनक़िद होने वाली इस हाई प्रोफाइल शादी की तकरीब में शहर हैदराबाद की कई सरकर्दा शख्सियात के अलावा कांग्रेस पार्टी के कई सरकर्दा कायदीन को भी मदऊ किया गया, जिनमें बेशतर कायदीन वो शख्सियात लंदन में पहुँच चुके हैं जो कि शादी की तकरीब में शिरकत किए। इदारे सियासत के महबूब हुसैन जिगर कैरियर गाइडेंस सेंटर वाक़ दफ्तर सियासत हैबिट्स में पाइथन फुल स्टैक डेवलपमेंट विद AI टूल्स का फ्री बूट कैंप इतवार 23 अगस्त 2026 को शाम 4 बजे मुनक़िद किया जा रहा है। ख्वाहिशमंद उम्मीदवार इस सुनहरे मौके से इस्तेफ़ादा हासिल करें क्योंकि दुनिया भर में पाइथन की मांग को देखते हुए इदारे सियासत ने इन कोर्सेज का आगाज़ अमल में लाया। आज के इस कॉम्पिटिशन के दौर में कंप्यूटर साइंस के तलबा के साथ साथ दीगर तालीमी काबिलियत रखने वाले अफराद को भी पाइथन फुल स्टैक डेवलपमेंट विद AI टूल सीखने की ज़रूरत है। एक बार बूट कैंप में शिरकत कीजिए और उसके बाद फिर आप अपने मुस्तकबिल के लाहिया अमल को तैयार करें। मज़ीद तफसीलात के लिए इन फ़ोन नंबरात पर रब्त पैदा कीजिए। फ़ोन नंबर है 9000191481, 9393876978। तो ये था आज का खबरनामा। नाज़रीन, इस खबरनामे को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और साथ ही आप अपने ख़यालात कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। तो दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।